آخر انبیاء مولانا ابی القاسم محمد و اہل بیتہ الطیبین الطاہرین المعصومین المظلومین المنتجبین المنتخبین أما بعد فقد قال الله سبحانه تبارك وتعالى في قرآنه المجيد وفرقانه الحميد وقوله الحق بالحق بسم الله الرحمن الرحيم ونريد Ali!
رسول ہے۔ یہ مجلسیں محبتوں کی تقسیم ہے، نفرتوں کا خاتمہ ہے۔ مجلسوں کی بقا، مجلسوں کی بنا، مجلسوں کا وجود ہماری وجہ سے نہیں ہے، بلکہ ہمارا وجود مجلسوں کا۔ خدا کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ اس کائنات بے حسی میں اس نے ہمیں شعور کربلا عطا کیا۔ اور ہماری اندھی آنکھوں، ہماری آنکھوں کے اندھے کنویں کو یوسف اشک عزا عطا فرمائے۔ کیا کہہ رہا ہوں، کیا کہہ رہا ہوں۔ اور ان آنسوؤں کی قیمت، ان آنسوؤں کی جگہ مصر کا بازار نہیں ہے، زہرا کا رومال ہے۔ جب ان کے غم میں نکلے ہوئے آنسو مصر کا بازار نہ خرید سکا، تو حسین کے ہاتھ کو یزید کے خرید پیدا۔ کیا کہنا اس حسین کا، دنیا اس منزل پر کیوں نہیں سوچتی کہ جو دین لے کر آیا، جس نے تبلیغ دین کی، اس کا نواسا تو اس قابل ہو جائے کہ اسے قتل کیا جائے، اور جو زندگی بھر رسول کا دشمن رہا، اس کا پوتا یزید اس قابل بنا دیا جائے کہ اسلام کا محافظ بن جائے۔ یزید کو مرے ہوئے واصل جہنم ہوئے 14 صدیاں گزر گئی، حسین آج بھی زندہ ہے، اور زندہ کی یاد منائی جاتی ہے، مردہ کا ماننے والا منہ چھپائے پھرتا ہے۔ دو اسلام ہیں، دو اسلام، ایک اسلام حسینی اسلام، دوسرا اسلام یزیدی اسلام۔ جتنے انسانیت دوست ملیں گے وہ سب حسینی اسلام میں ملیں گے، اور جتنے دہشت گرد ملیں گے وہ یزیدی اسلام میں ملیں گے۔ کیا کہنا میرے آقا حسین کا، اکثر علماء اسلام نے اکثر یہ لکھا، توجہ بہت بیدار ہو جائیے، کہ کربلا میں، میں نے کہا تقریر میری طویل نہیں ہوگی، کربلا میں امام حسین نے اسلام بچایا۔ یہ بھی تو بتائیے کس سے بچایا، بھائی کربلا میں امام حسین نے اسلام بچایا، تو یہ بھی تو بتائیے کس سے بچایا، کیا غیر مسلموں سے امام حسین نے اسلام بچایا، کیا یہودیوں سے اسلام بچایا، کیا عیسائیوں سے اسلام بچایا، کس سے اسلام بچایا؟ کہا صاحب یزید سے بچایا۔ یہ یزید کون تھا، یہ یزید کون تھا؟ کہا یہ امیر شام کا بیٹا تھا۔ کیا کہہ رہا ہوں، کیا کہہ رہا ہوں،
یہ امیر شام کس کا بیٹا تھا؟ کہا یہ ابو سفیان کا بیٹا تھا، اور ہم نے بڑی احتیاط سے نام لیا ہے، یزید کا ددیحال بیان کیا ہے، ننیحال کو نہیں چھیڑا۔ جنہیں ان سے خیرات ملتی ہے۔
جنہیں ان سے خیرات نہیں ملتی اس کے تو نماز میں بھی ہاتھ نہیں کھلتے۔ میرے بھائی محترم نسیم باقری صاحب تشریف فرما، ہندوستان کے بہترین شاعر علی کے لال، علی کے لال پیغمبر کے چین زندہ باد۔ آئے ہائے ہائے کیا کہنا چاہتا ہوں، علی کے لال پیغمبر کے چین زندہ باد، جناب فاطمہ کے نور عین، جناب فاطمہ کے نور عین، ہر ایک کہہ نہیں سکتا۔
اپنے ہوش میں نہیں رہتے تھے، بس علی کا نام سنا اور ایک قلندری مزاج نعرہ حیدری لگانا شروع کر دیتے تھے، یہ اچھا نہیں ہے۔ علامہ اسماعیل دیوبندی نے کہا کہ خاموش، افسوس تو اسی بات کا ہے، تو ہوش میں رہ کر علی کو بھول گیا، وہ بے ہوش رہ کر علی کو نہ بھولے۔ سلاطین سے نہیں لیا، ہم نے دین اللہ کی کتاب سے لیا ہے، ہم نے دین قرآن سے لیا ہے۔ ہم نبی کو خطا کار نہیں مانتے، ہم نبی کو اپنے جیسا بشر نہیں مانتے، ہم نبی کو وہ مانتے ہیں جو قرآن نے منوایا، وما محمد الا رسول، یہ اگر بیٹھے تب رسول، یہ اگر اٹھے تب رسول، یہ اگر چلے تب رسول، یہ اگر رکے تب رسول، یہ اگر گفتگو کرے تب رسول، یہ اگر جستجو کرے تب رسول، یہ اگر دوش پر بٹھائے تب رسول، یہ اگر سلفے تھمائے تب رسول، یہ اگر دوش پر بٹھائے تب رسول، یہ اگر کسی کو محفل سے اٹھائے۔ ہم خالی قرآن کے صفحات کو نہیں مانتے، قرآن کے صفات کو نہیں مانتے، قرآن کے صفات کو بھی سینے سے لگاتے ہیں۔ ہم نے قرآن کے آئینے میں دیکھا کہ آدم سے محبت کرو، ابلیس سے نفرت کرو، ہم نے قرآن کے آئینے میں دیکھا موسیٰ سے محبت کرو، فرعون سے نفرت کرو، ابراہیم سے محبت کرو، نمرود سے نفرت کرو، ہم نے قرآن کے آئینے میں دیکھا حل یستوی اللذین یعلمون واللذین لا یعلمون، عالم اور جاہل برابر نہیں ہوتے۔ ہم نے قرآن کے آئینے میں دیکھا کہ دیکھو ظالم اور مظلوم ایک نہیں ہوتے، ہم خائن کو امین نہیں کہتے، ہم جھوٹے کو صدیق نہیں کہتے۔
کیسے کروں گا مدح حیدر میں، سوچ رہا ہوں کیسے کروں گا مدح حیدر میں، سورج کی تعریف کروں کیا ذرہ ہو کر میں، سورج کی تعریف کروں کیا ذرہ ہو کر میں، نور کا پہ کر میرا مولا خاک کا پہ کر میں، بہتر ہوگا اس کی زبانی مدح کروں کر میں۔ اب مولا کی زبانی مدح سنیے، مولا فرماتے ہیں کہ شافع محشر میرا بھائی، شافع محشر میرا بھائی، ساقی کوثر میں، کہاں بیٹھے شافع محشر، مولا کی زبانی، شافع محشر میرا بھائی، ساقی کوثر میں، میری زوجہ سب سے بہتر اس کا ہمسر۔ ان دو مصروں کے لیے میں نے یہ اشعار پڑھے ہیں۔ مولا کائنات فرماتے ہیں کہ دو شے نبی پا، میری بلندی کا یہ عالم تھا، دو شے نبی پا میری بلندی کا یہ عالم تھا کہ عرش کا تارا چھو سکتا تھا ہاتھ بڑا، جسم
نجف میں جائیں تو دل جھکتا ہے، کعبے میں جائیں تو جسم پاک ہوتا ہے، نجف میں جائیں تو دل پاک ہوتا ہے، نہیں جملہ دے رہا ہوں، کعبے میں جائیں تو شکل پاک ہوتی ہے، نجف میں جائیں تو نسل پاک ہوتی ہے۔ رسول اسلام کا یہ ارشاد گرامی تھا اپنے صحابہ کرام سے کہ دیکھو جب تمہارا بچہ، ایک ایک جملے کو غور سے سنیں، جب تمہارا بچہ 2 سال کا ہو جائے تو تم اسے میرے پاس لایا کرو۔ لوگ رسول کے پاس جب 2 سال کا بچہ ہو جاتا تھا تو لے کر آتے تھے، رسول کے سامنے بٹھاتے تھے، رسول فرماتے تھے کہو یا علی مدد، کہاں بیٹھے ہیں، کہاں بیٹھے، کہو یا علی مدد۔ اگر بچہ کہتا تھا یا علی مدد، رسول اس کے سر پر ہاتھ رکھتے تھے، اس کو اٹھا کر اپنے سینے سے لگاتے تھے، اپنے ہاتھ سے اسے شہد کھلاتے تھے۔ ایک دن کوئی صحابی اپنا بچہ لے کر آیا، رسول کے سامنے بٹھایا، رسول نے اس سے کہا کہو یا علی مدد، بچہ خاموش، رسول نے اپنا رخ دوسری طرف کر لیا۔ کیا کہہ رہا ہوں، اتنا معلوم ہوا کہ جو یا علی مدد نہیں کہتا، رحمت اس سے اپنا رخ موڑ لیتی ہے۔ مجلسوں میں
نعرہ حیدری لگا کر چہرے پڑتے ہیں۔ Thank you.
سر کو جھکا کر چلا گیا، جانتا ہے کہ یزید جہنمی ہے۔ دنیا کے لوگ جتنا چاہے یزید کو پڑھائے مگر پڑھا نہیں سکتے، حسین کی عزت گھٹا نہیں سکتے۔ یزید کو رحمت اللہ کہنے والا خود لعنت اللہ ہے۔ اب تو آپ دیکھیں معاذ اللہ یزید کو بھی رضی اللہ لکھا جانے لگا۔ میں جملہ کہنا چاہتا ہوں جہاں تک آپ پہنچے، اے رضی اللہ لکھنے والوں اب ہمیں خود رضی اللہ پر شک ہونے لگا۔ اس لیے کہ کیسے کیسوں کے آگے رضی اللہ لکھا جاتا ہے، اب ہم ہر ایک رضی اللہ کو چیک کر کے دیکھیں گے کہیں یزید تو نہیں ہے۔ سنو نوجوانوں، سنو، کہا جاتا ہے کہ سب مجلس واجب نہیں ہے، میں کہتا ہوں کہ ہر واجب سے بڑھ کر واجب ہے۔ ذمہ داری سے جملہ کہہ رہا ہوں، ہر واجب سے بڑھ کر واجب ہے۔ اور یہ یاد رکھو، جملے کی وضاحت کروں، یاد رکھو کہ ہر واجب ہر ایک پر واجب بھی نہیں ہوتا۔ گھبرا گئے شاید، میں نے کیا کہا شاید گھبرا گئے، نہیں وضاحت کر دوں اس جملے کی، ہر واجب ہر ایک پر واجب نہیں ہوتا۔ شرح کروں اس جملے کی، نماز عقل مند پر واجب ہے۔ عزاداری واجب نہیں ہے، جواب دے رہا ہوں کہ مجلس واجب نہیں ہے، جواب دے رہا ہوں۔ میرے بھائی دوست عابد امام صاحب پٹنہ بہار سے تشریف لائے ہیں، خدا کی توفیقات میں اضافہ فرمائے۔ ہر واجب ہر ایک پر واجب نہیں ہوتا، نماز عقل مند پر واجب ہے، پاگل دیوانے پر واجب نہیں ہے۔ اب میں ایک جملہ کہوں گا جو آگے آئے، ہر واجب ہر ایک پر واجب نہیں ہوتا، روزہ صحت مند پر واجب ہے، بیمار پر واجب نہیں ہے، حج امیر پر واجب ہے، غریب پر واجب نہیں ہے، جہاد مرد پر واجب ہے۔
اسماعیل کی یاد تازہ کراتا ہے، مجلس ہے غم کا واقعہ، محرم کا چاند نکل کر اعلان کر دیتا ہے کہ جس جس سے محمد سے تعلقات ہیں وہ آئے مجلسوں میں۔ اور یہ بھی یاد رکھیے کہ اگر حج بغیر شیطانوں پر پتھر مارے مکمل نہیں ہوتا تو یہ مجلسیں بھی بغیر یزید پر لعنت کی ہیں۔ جانے بطول سبط پیغمبر حسین ہے، ارے بھائی بیٹھے ہوئے، جانے بطول سبط پیغمبر حسین ہے، اس واسطے ہر ایک سے بہتر حسین کھس کھس کے آ رہا ہے، زمانہ تیری طرف، پیاسی ہے کائنات سمندر۔ کھس کھس کے آ رہا ہے، زمانہ تیری طرف، پیاسی ہے کائنات سمندر حسین ہے۔ اور کرب و بلا کی جنگ کا انجام دیکھیے، کرب و بلا کی جنگ کا انجام دیکھیے، بے گھر یزید ہو گیا گھر گھر حسین۔ کبھی آپ قوم کو اس طرح سے اس اینگل سے بھی تو تبلیغ کیا کیجئے
کہ بھائی پکچر ہال میں یا گھر پہ فلم نہ دیکھنا ورنہ نکاح ٹوٹ جائے گا. بڑا چالاک مولوی ہے. کیا کہا؟ تازیہ نہ دیکھنا, تازیہ نہ دیکھنا نکاح ٹوٹ جائے گا. تازیہ دیکھنے سے نکاح ٹوٹ جائے؟ میں کہتا ہوں مفتی صاحب, کیا آپ یہ ذمہ داری لیتے ہیں کہ آپ کے دادا جان نے تازیہ نہیں دیکھا تھا؟ قبلہ مفتی صاحب آپ یہ ذمہ داری لیتے ہیں, اس لیے تازیہ گھروں میں دفن نہیں ہوتا, تازیہ بازاروں سے گزرتا ہے. آپ ذمہ داری لیتے ہیں کہ آپ کے دادا جان نے تازیہ نہیں دیکھا تھا. سنیے, حسین کا مخالف کون ہوتا ہے؟ بڑا دل کردہ چاہیے حسین کی مخالفت کے لیے. تازیہ نکلا, میں نے بات کو مختصر کر دیا, دادا جان نے دیکھا, نکاح ٹوٹا, باپ پیدا ہوئے. حسین کا مخالف کون ہوتا ہے؟ بڑا دل کردہ چاہیے حسین کی مخالفت کے لیے. تازیہ نکلا, دادا جان نے دیکھا, نکاح ٹوٹا, باپ پیدا ہوئے. باپ نے تازیہ دیکھا, نکاح ٹوٹا, مفتی صاحب پیدا ہوئے. جب دو نکاح ٹوٹتے ہیں تو ایسا مفتی پیدا ہوتا ہے جو حسین کے خلاف قلم چلا. بشکل محرم ہر سال ہوتا ہے.
کہاں ہے یزید؟ آج ہر طرف سے حسین حسین کی صدائیں آ رہی ہیں. کون حسین پسندیدہ آپ نے پڑھوایا؟ بہت شکر گزار ہوں آپ کا. فاطمہ کا لال حسین، علی کا دل بند حسین. آدھی رات تقریباً ہو رہی ہو گئی، کیوں بیٹھے ہیں آپ؟ آپ کو چار برس کی بچی دیکھ رہی ہے. مقاتل میں ہے کہ جب مجلس منعقد ہوتی ہے تو تین بیویاں ضرور آتی ہیں. ایک نبی کی بیٹی، بس رو لیجیے، پرسا دے لیجیے عزیز، ایک نبی کی بیٹی، ایک علی کی بیٹی اور ایک حسین کی بیٹی. جناب سکینہ جب آپ کو روتا ہوا دیکھتی ہیں تو فرماتی ہیں، پھوپھی اما کاش یہ رونے والے اگر کربلا کے میدان میں ہوتے تو شمر میرے گوشوارے نہ ہوتا، میرا دل چاہتا ہے، میرا دل چاہ رہا ہے کہ چونکہ رات کافی گزر چکی ہے تو میں آپ کو ایک ہلکا سا منظر شام غریبہ تک لے چلوں. آپ روشنی میں بیٹھے ہوئے ہیں، آپ کے لیے روشنی کا بڑا کمیٹی نے اچھا انتظام کیا ہے، تاریکی تو نہیں ہے. دور و دراز سے آپ اپنے بچوں کے ساتھ آئے ہیں، آپ کے ساتھ آپ کے چھوٹے چھوٹے بچے بھی ہوں گے، ان بچوں کا خیال رکھا جا رہا ہے. کوئی بچہ تاریکی میں تو نہیں جا رہا، کوئی اندھیرے میں تو کوئی بچہ نہیں ہے. لیکن ہائے حسین کی بچی سکینہ، ارباب مقاتل لکھتے ہیں کہ جب جناب زینب کی کمسنی کا عالم تھا تو مولا کائنات زینب کے کبھی سر کو چومتے تھے، کبھی بازوؤں کا بوسہ لیا کرتے تھے. ایک دن مولا کائنات سے جناب زینب نے پوچھا، بابا یہ آپ میرے سر کو کیوں چومتے ہیں، بازوؤں کا بوسہ کیوں لیتے ہیں؟ مولا کائنات نے فرمایا، بیٹی ایک دن وہ ہوگا جو اس سر سے چادر چھنے گی، ان بازوؤں میں رسم باندھی جائے گی. شہزادی فرماتی ہیں کہ مجھے یقین تو تھا لیکن میں سوچا کرتی تھی کہ جس کا عباس جیسا بھائی، خدا ان آوازوں پر رحمت نازل کرے. بس زینب ایک جملہ پوچھا، بابا اگر کبھی ایسا وقت آ گیا اور میں نے آپ کو مدد کے لیے پکارا تو آپ میری مدد کے لیے آئیے گا؟ کہ بیٹی میں تو خیروں کی مدد کے لیے جاتا ہوں، بھلا تیری مدد کے لیے کیسے نہ آؤں گا؟ عزیزو 28 رجب کو زینب نے مدینہ چھوڑا لیکن باپ کو مدد کے لیے نہیں پکارا. 2 محرم کو والد کربلا ہوئی، زینب نے باپ کو مدد کے لیے نہیں پکارا. 7 محرم سے پانی بند ہوا، زینب نے باپ کو مدد کے لیے نہیں پکارا. 10 محرم کا دن نمودار ہوا، زینب نے باپ کو مدد کے لیے نہیں پکارا. اصحاب شہید ہوئے، زینب نے باپ کو مدد کے لیے نہیں پکارا. عائشہ قربان ہوئے، زینب نے باپ کو مدد کے لیے نہیں پکارا. اون محمد کے لاشے آئے، زینب نے باپ کو مدد کے لیے نہیں پکارا. علی اکبر کے سینے پر برسی لگی، زینب نے باپ کو مدد کے لیے نہیں پکارا. علی اصغر کا گلا چھلا، زینب نے باپ کو مدد کے لیے نہیں پکارا. حسین کے گلے پر خنجر چلا، زینب نے باپ کو مدد کے لیے نہیں پکارا. عزیزو شام غریبہ آ گئی، خیمے چلنے لگے، ایک خیمہ جلا، سیدانیاں نکل کر دوسرے خیمے میں، چھوٹے چھوٹے بچے آئے آگ کے سپرد کیے جا رہے ہیں. زینب پیچھے ہٹتی جاتی ہے. عزیزو دل پر ہاتھ رکھ لیجئے، رات کا حصہ ہے، میں آپ کو ایک منظر دکھانا چاہتا ہوں. شمر ملون خیموں میں آگ لگ رہی ہے، شمر ملون آگے بڑھ رہا ہے،
زینب پیچھے ہٹ رہی ہے، شمر کے ہاتھ میں نوک نیزہ ہے، عزیز و نیزے کی انی کو آگے بڑھاتا ہے، زینب پیچھے ہٹتی ہے، قیامت گزر گئی، ارے شمر ملون نے نیزے کی انی کو بڑھایا، زینب کے سر سے چادر کو اتارا، میرے فرات کی طرف چلا، آواز دی ابا، عباس زینب کی چادر لے آیا، عزیزو خیموں میں آگ لگ چکی، سب خیمے جل چکے، سیدانیاں چلے ہوئے خیموں کے ناک پر بیٹھی ہوئی ہیں، ایک مرتبہ زینب نے باپ کو مدد کے لیے بھی نہیں پکارا، کیا دیکھا کہ ایک سوار آ رہا ہے، زینب آگے بڑھی، آواز سوار وہیں رک جا، میرے بچے سو گئے ہیں، ارے اب ہمارے پاس کچھ نہیں ہے، سوار نہ رکا، ایک مرتبہ زینب آگے بڑھی، میں عباس کی بہن ہوں، لیکن سوار نہ رکا، زینب آگے بڑھی، آواز سوار اگر تو نہیں رکتا ہے تو میں نجف سے اپنے بابا علی کو بلاتی ہوں، بس یہ سننا تھا، چہرے سے نقاب کو پلٹا زینب، میں چاہتا تو مجلس تمام کر دیتا، لیکن میں چاہتا ہے چند آنسو اور، کیونکہ عزیزو آخری مجلس ہے، میں دے دیجیے کرتا چڑھا دے سے زہرا کو، عزیزو ہر ایک کا سر نوک نیزہ پر بلند ہوا، سن سکیں گے آپ، ہر ایک کا سر نوک نیزہ پر بلند ہوا، لیکن عباس کا سر، کوشش کریے کہ جملہ کھل کر نہ کہہ سکو، بس اشاروں میں سمجھ آئیے، عباس کا سر نوک نیزہ پر بلند نہ ہو سکا، ارے کس طرح سے زینب کو کھلے سر دیکھتے، تو آپ کو معلوم ہے کیا ہوا، عباس کا سر گھوڑے کی گردن میں ڈالا، عزیزوں میں نے یہ جملہ کیوں کہا، سر عباس تک کیوں لے کر آیا ہوں، مجھے ایک روایت پیش کرنا ہے، عزیزوں جب قید خانہ شام میں تمام اسیر تھے اور جب قید سے رہائی ہوئی ہے تو زینب نے یہی کہا تھا کہ بیٹا سید سجاد، ارے ظالم سے جا کر کہہ دے ہمارے شہدا کے سر بھیج دے، بس مجلس میری تمام، جب یاد آئے روئیے گا، جا کر کہہ دے کہ ہمارے شہدا کے سر بھیج دے، ہم نے اپنے شہدا کا ماتم نہیں کیا، ہاں عزیزو شام کی عورتیں سیاہ لباس پہن کر آئیں پرسہ دینے کے لیے، ایک مرتبہ حبیب کا سر آیا، بیویوں نے بڑھ کر لے لیا، قاسم کا سر آیا، ام فروا نے بڑھ کر لے لیا، علی اکبر کا سر آیا، ام لیلہ نے بڑھ کر لے لیا، ہاں عزیزو ایک مرتبہ زندان پر ہلچل ہوئی، بیویوں نے کانپتی ہوئی آواز سے کہا عورتوں با ادب ہو جاؤ، اب عباس کا سر، یہی حقیقی ہے، بس مجلس میں تمام کی، عباس کا سر آ رہا ہے، عورتیں دو رویا قطار لگا کر کھڑی ہو گئی، با ادب ہے، عباس کا سر تشت میں ہے، سر عباس پر رومال ہے، ایک مرتبہ زینب اٹھی، آواز دی بیویوں ہٹ جاؤ، عباس کا سر زینب لے گی، ایک مرتبہ تشت آگے بڑھا، زینب اور آگے آئی، تشت اور آگے آ گیا، زینب اور آگے آئی، ایک مرتبہ زینب نے سر عباس سے رومال کو ہٹایا، رومال کا ہٹانا تھا کہ چاہتی تھی عباس کے سر کو لے، قیامت گزر گئی، جب تک سر عباس تشت میں تھا عباس کی آنکھیں کھلی ہوئی تھی، جیسے ہی زینب نے لیا عباس کی آنکھیں بند ہو گئی، زینب نے آواز دی ارے عباس آنکھیں کھولو، زینب چادر کا شکوا نہ کرے گی، زینب تازیانوں کے نشان نہ دکھائے گی، ماتم ہوا، واپس آ، ایک مرتبہ ایک کونے سے ایک بیمار اٹھا، بس میں مجلس تمام کر دی، بیمار اٹھا، ہاتھ کمر پر رکھے ہوئے،
آواز پھوپھی اما ذرا چچا کے سر پر مجھے دے دو. بیویاں سمجھی شاید بیمار روئے گا. ایک مرتبہ پاس کے سر کو لیا, قید خانے کے کونے کی طرف بڑھا, ارے کیشگا جا چھوٹی سی قاب, سر عباس کو سکینہ کی قبر پر رکھا, سکینہ اٹھو چچا عباس آ گئے. آئے ابا سَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّ مُنْقَلَبٍ يَنْقَلِبُونَ أَلَا لَعْنَةُ اللَّهِ عَلَى قَوْمِ الظَّالِمِينَ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم. الهي بحق الزهراء, الهي بحق الزهراء, الهي بحق الزهراء. میرے معبود حاضرین مجلس کی شرعی دلی مرادیں پوری فرما. پروردگارا ہمیں جو بیمار ہیں شفا عطا فرما, جو بے روزگار ہیں ان کو روزگار عطا فرما, ہمارے ناموس کی حفاظت فرما, جو بے اولاد ان کو اولاد عطا فرما, اس کمیٹی کی حفاظت فرما. میرے معبود جہاں جہاں جو جو حضرات ذکر حسین کر رہے ہوں ان کی جانی اور مالی حفاظت عطا فرما, ایمان کے ظہور میں تعلق